अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली। चैनल यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। ख़वातीन व हज़रात, आज का प्रोग्राम अयूब मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट AMTI में होने वाली 1.356 बिलियन रुपए में होने वाली खुर्द-बुर्द के बारे में है। इससे पहले कि हम अपना प्रोग्राम करें कि वहाँ पे क्या हुआ, कैसे हुआ, उसका सिद्दे बाब क्या किया जा रहा है जो मेरे ख्याल में नाजायज़ है, और क्या होना चाहिए, किधर किधर ये चेक हो सकता था, क्यों नहीं हुआ, आगे क्या करना है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यास्मीन आफ्ताब अली चैनल को बेल आइकॉन दबाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलें। ख़वातीन व हज़रात, रुपीज़ 1.356 बिलियन पाकिस्तानी रुपए में खुर्द-बुर्द पकड़ा गया। एक इंक्वायरी कमेटी बनाई गई जो अयूब मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स पर मुश्तमिल थी। इन्होंने 1.355 बिलियन की रकूम में बहुत लंबा चौड़ा फ्रॉड पकड़ा। रिपोर्ट में उन्होंने सीनियर अफसरान और एक अस्पताल के डायरेक्टर को फौरी बरतरफी का फैसला दिया कि जिम्मेदार अफसरान से इस रकम की वसूली की जाए। रिपोर्ट के मुताबिक जो पकड़ी गई चीज़ें severe violations of procurement laws, collusion among officials, substantial losses to public exchequer, यानी जो वायलेशंस की गई, आप कोई माल ले रहे हैं तो आप किसी कवानीन के तहत लेते हैं, उसकी तफसील आगे बताएंगे, उसमें वायलेशंस थी, उस कवानीन को फॉलो नहीं किया गया। कल्यूजन विद ऑफिसर्स, यानी अफसरान ने मिल बांट कर, एक बंदा तो नहीं कर सकता ना, मेरे पास से फाइल आपके पास जाएगी, आपके पास से उधर जाएगी, उधर से इधर आएगी, तो सबका मिली भुगत होना तो बहुत ज़रूरी है। सब्सटैंशियल लॉसेस टू पब्लिक एक्सचेकर, जब आपने कम कीमत पे माल या ज़्यादा कीमत पे माल लिया, क्योंकि पैसे तो वो फालतू आपने खुद बनाने थे, तो सरकार को भी इसमें धचका पहुंचा। अब जो चीज़ें इन तीनों मदों के अंदर से निकल कर आईं, तफसील इसकी वो अभी हम बात करते हैं। फेक बिड्स। फेक बिड्स क्या होती हैं? मैं अपने किसी जानने वाले को कहूँ कि एक बिड तू डाल दे, देना मैंने एक्स को है, मैं वाई को कहूँ मुझे पता है एक्स ने क्या कीमत लगानी है, तो इससे ज़्यादा की डाल, दूसरे को कहा तू भी इससे थोड़ी ऊपर नीचे कर दे, तो मैंने तो सबसे कम कीमत वाले को पसंद करा कागज़ों में, लेकिन बाकी दो मेरे टट्टू थे जो मेरे कहने पे कर रहे थे, और जब वहाँ से पैसे आए तो थोड़ा हिस्सा मैंने उन्हें भी दे दिया। ये फेक बिड्स कहलाती हैं। दूसरा कि बाज़ औक़ात आपको बिड्स करने के लिए आपकी डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़रूरत होती है, वो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल अदा करती है। वो जाली बनाए गए या काफ़ी जाली थे, हो सकता है कुछ सही भी हों। मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी बाय सीनियर ऑफिसर्स, ये तो गिवन है, ये जब तक नहीं हो सकता, ये जो बातें मैं कर रही हूँ, जब तक जो अफसरान हैं वो खुद शामिल ना हों और जिस पोजीशन पर कोई है जो फाइनल फैसला लेगा वो शामिल ना हो। ओवर पेमेंट फॉर सर्जिकल आइटम्स एंड मेडिसिन्स, अब जो सर्जिकल आइटम्स हैं और दवाइयाँ हैं उनकी ओवर पेमेंट की गई। ये ओवर पेमेंट कैसे हुई? वही फेक बिड्स के हिसाब से, तरीक़ा वही है। आप एक दवाई है वो 600 का डब्बा बिक रहा है, आपने अपने ख़रीदार से, होलसेलर या डीलर से कहा कि तुम मुझे 700 का बेच दो, उसे तो 600 के हिसाब से दिया, बाकी 100 रुपया आपकी पॉकेट में गया। इसके अलावा मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी ड्यूरिंग 2023-2024 फाइनेंशियल ईयर, ये तमाम रकम एक साल में निकाली गई। 2023 से लेके 2024 तक का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें। मेरे सवालात, सबसे पहले कानूनी नुक्ता, जो लोग इन्वॉल्व थे, क्या उनको सिर्फ बरतरफ करना और उनसे कहना कि पैसे वापस करो काफ़ी है? उनको क्या क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन उनकी नहीं होनी चाहिए कोर्ट में? क्या कोर्ट मेरे और आप जैसे आम लोगों के लिए है कि हम 4 पैसे का भी, अगर मुझे तो अपने
جواب نہ دوں میں اپنے ٹیکسیشن لائر کو تو کہتے ہیں نہیں جی یہ تو اچھا یہ 5,000 آئے تھے یہ کدھر سے آئے, اس کو جسٹیفائی کریں لٹرلی. تو یہ اتنی رقم, ورنہ ایف بی آر چڑھ جاتا ہے سر پہ آ کے, ان کے سروں پہ کہاں نہیں چڑھ, کیوں نہیں چڑھا بھائی؟ اور ان کو کرمنلی کیوں نہیں پروسیکیوٹ کیا جا رہا؟ ایوب میڈیکل کے بورڈ نے ان پہ پرچہ کیوں نہیں کٹوایا؟ اگر میں عام زبان میں بات کروں. دو, تو جو ذمہ داری ہے وہ اس کی ہے جو ٹاپ پہ بیٹھا ہے, یہ اصولی بات ہے. وہ جو بورڈ آف گورننس کا ہیڈ ہے وہ کیوں نہیں پکڑا گیا؟ جو دوسرے لوگ, پوری چین چل رہی ہے. اور اب جو قانون ہے, پہلے تو آپ سال میں ایک دفعہ اپنے ریٹرنز جمع کراتے تھے, اب پرائیویٹ کمپنیاں اور غالباً اگر میں غلط نہیں ہوں تو پبلک انٹیٹیز ماہوار جمع کراتے ہیں, یا ماہوار یا کوارٹرلی, اور پھر سال کا ملا کر. تو اگر ماہوار یا کوارٹرلی جو بھی طریقہ یہ اختیار کر رہے تھے, اگر ایسا ہی تھا تو کیا ستو کا پانی پی کے سب سوئے ہوئے تھے ایک سال تک کہ شاید جگاڑ نکل جائے؟ تو اس میں تو یہ کہانی آگے تک جاتی ہے نا جی. کیا ایف بی آر کے لوگوں نے پکڑا؟ مجھے نہیں پتا, کیونکہ اس وقت کوئی تفصیل بتانا نہیں چاہتا. ہر ایک کو نا اپنی گردن پیاری ہوتی ہے, اور میں کون سی بہت بڑے لیول کی اینکر پرسن ہوں ٹیلی ویژن کی. لوگ عزت میں مجھے بہت کچھ بتا دیتے ہیں, لیکن بڑا کچھ کوشش کے باوجود رہ جاتا ہے. تو اگر یہ ان کے ڈپارٹمنٹ سے نکل کر آگے بھی کئی بات جا رہی تھی تو ان لوگوں کی پکڑ کیوں نہیں ہوئی ہے؟ پھر تو سب کو پکڑو. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ چند کو پکڑو, بلی کا بکرا بنا دو. یہ تو آئی واش میں اس کو کہوں گی, اور پرچہ تو بہرحال ہونا چاہیے. لیکن میرا سوال ایک بڑا بنیادی ہے ادھر, ہم اتنے ہرس کیوں کرنے لگے ہیں؟ ہمارا پیٹ کیوں نہیں بھرتا؟ ہم ایسی قوم کیوں بن گئے ہیں کہ پان والے سے لے کر, پان والوں سے معذرت کے ساتھ اچھے بھی ہوتے ہیں, اور اوپر تک جو ہائیسٹ لیول تک آپ امیجن کر لیں, جس کی جتنی حیثیت ہے اتنے لیول تک وہ کسی پھڈے میں, کسی غلط کام میں ملوث ہے. ہم اپنے گریبان میں جھانکیں, ہم دن میں خود کتنی غلطیاں کرتے ہیں, چوریاں کرتے ہیں, کوئی چیز چھپا جائیں گے اگر ہمارا فائدہ ہوگا. جو نہیں بتانے والی بات ہم کہتے ہیں چھوڑو اس کو پرے کر دو. کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیے. فرق صرف اتنا ہے کہ ہر شخص اپنی اوقات کے مطابق ہاتھ مارتا ہے. کسی کی اوقات 200 روپے آئے تو وہ 200 روپیہ بنا لے گا, لیکن کیا وہ اس شخص سے بہتر ہے جو 200 کروڑ بنا گیا؟ اس کی تو پھر اتنی اوقات تھی نا, اس کو وہاں موقع ملا تھا. تو یہ ہمیں پورے سسٹم کو بھی درست کرنے کی ضرورت ہے. اس کی ایک بڑی وجہ ہمارے ملک میں جو اب ایک روایت بن گئی ہے بلیک منی کی, الٹے سیدھے کام کر کے ہر ایک کے پاس پیسہ ہے, ہر ایک کو خریدا جا سکتا ہے. کیسز خرید لیتے ہیں لوگ, تو جج بھی خرید لیتے ہیں. ایک محاورہ ہے یا جو کہہ لیں آپ اس کو کہ جی وکیل نہ کرو جج کر لو, ہم نے کئی دفعہ سنا. تو یہ کتنی شرمناک باتیں ہیں, لوگ سن کر ہنستے ہیں, لیکن مجھے بالکل ہنسی نہیں آتی ان باتوں پر. مجھے رنج ہوتا ہے. اور مجھ جیسے بیوقوف, اور مجھ جیسے بہت بیوقوف جو یہ کاموں سے دور رہتے ہیں اور نہیں کرتے, اور بچوں کو بھی یہی سمجھا کر بڑا کرتے ہیں کہ بالکل ایک پیسے کا بھی نہیں کرنا, یہ یوں نہ کرو, یہ وہ نہ کرو, فلاں پکڑ لے گا, فلاں پکڑ لے گا. لیکن سب سے بڑی پکڑ اللہ کی ذات کی ہے. اس پکڑ سے کدھر جاؤ گے اگر ادھر بچ بھی گئے؟ جب تک ہم اپنی اولاد کو, نیکسٹ جنریشن کو ویلیوز ہی نہیں دے پا رہے صحیح, جس کے پاس پیسہ ہے اس کو ہم سلام ٹھوکتے ہیں. کیوں؟ مجھے وہ وقت بھی یاد ہے جب کسی کے پاس کوئی رشوت لیتا تھا تو لوگ اس سے ملنا چھوڑ دیتے تھے, اس کے گھر نہیں جاتے تھے, اس کی خوشی غمی میں نہیں جاتے تھے کہ رشوت خور کے گھر جائیں گے تو لوگ ہمارے کردار پہ انگلی اٹھا سکتے ہیں کہ شاید ہم بھی رشوت لیتے ہیں. لیکن آج ہم یہ نہیں دیکھتے, رشوت کوئی لیتا ہے, ہاں یار اس نے فلانی جگہ اتنے بنائے, یار کمال کا نا, بس نہ پوچھو. ہم ان چیزوں کو اب اپریشیٹ کرنے شروع ہو گئے ہیں
ان کو غلط نظر سے نہیں دیکھ رہے. کیوں؟ جس دن ہم غلط نظر سے، اب اگر کوئی چھوٹا افسر ہے، اس کو پتا ہے کہ بڑا افسر یہ کر رہا ہے، وہ بیچارہ اس کی کیا اوقات ہے کہ وہ جا کے کہیں شکایت کرے گا؟ اس کو تو نوکری سے نکالنا بڑا آسان ہے، الٹا اس کے اوپر کوئی کیس بنا کے نکال دیں گے. تو جو سچائی ہے اٹ مسٹ اسٹارٹ فرام دا ٹاپ، اٹ مسٹ ٹرکل ڈاؤن بلو. آپ کہیں کہ چھوٹا آدمی تو سچائی دکھائے، رہے بندہ بڑھ یار، وہ سچائی دکھائے، نوکری سے جائے، اس کے اوپر جھوٹے مقدمے بنے، اس کو پتا ہے نیچے سے اوپر تک سارے افسر پیسے لے رہے ہیں، وہ کس کے پاس لے کے جائے گا شکایت؟ تو یہ تو اوپر سے جب دیانتداری ہوگی اور نیچے تک آئے گی، تب ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ اس ملک سے یہ زہر آہستہ آہستہ کر کے ختم ہوگا. اس میں ہم آپ سب کا حصہ ہے. لیکن اس وقت یہ جو ایوب میڈیکل کالج ہے، اس پہ جو میں نے سوالات اٹھائے ہیں، اس پہ مجھ سمیت بہت سارے لوگ ضرور سوالات کا، جوابات کا ان کے انتظار کریں گے. اگلے پروگرام تک خواتین و حضرات، خدا حافظ.